السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن عائشۃ رضی اللہ تعالی عنہا قالت قال النبی علیہ الصلاۃ والسلام: ان اعظم الناس فریۃ لرجل ہاجر رجلا فہج القبیلۃ باسرہا. محترم دینی و اسلامی بھائیو، میں نے آپ کے سامنے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک فرمان رکھا ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: ان اعظم الناس فریۃ، لوگوں میں سب سے بڑا جھوٹا شخص، افترا پرداز شخص، تہمت لگانے والا شخص وہ ہے کہ لرجل ہاج رجلا فہج القبیلۃ باسرہا، کہ دو لوگ آپس میں لڑ رہے ہوں یا دونوں کے درمیان کسی بات کو لے کر نا اتفاقی پیدا ہو جائے، دونوں میں اختلاف پیدا ہو جائے اور دونوں ایک دوسرے کی برائی کرنا شروع کر دیں، ایک دوسرے کی مذمت بیان کرنا شروع کر دیں، ایک دوسرے کی عیب جوئی شروع کر دیں. اب اسی دوران ان میں سے ایک شخص کیا کرتا ہے کہ سامنے والے کی برائی تو بیان کرتا ہی ہے، سامنے والے کی مذمت بیان تو کرتا ہی ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کے گھر والوں کو بھی اس جھگڑے میں گھسیٹ رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کے گھر والوں کی بھی عیب جوئی کر رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ اس کے گھر والوں کو بھی برا بھلا کہہ رہا ہے. لہذا ایسے شخص کے بارے میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ ان اعظم الناس فریۃ، لوگوں میں سب سے بڑا جھوٹا شخص ہی یہ، جو کسی شخص کی وجہ سے، اس کے اندر نظر آنے والی کسی برائی کی وجہ سے اس کے گھر والوں کو بھی برا بھلا کہہ رہا ہے. بلکہ بعض دفعہ دیکھا یہ جاتا ہے کہ لوگ اس سے آگے بڑھ کر پورے خاندان والوں کو بھی برا بھلا کہتے ہیں. آپ نے خصوصاً دیہات میں جہاں مختلف قبیلے، مختلف خاندان کے لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں، ایک ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، ایسی جگہوں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ جب آپس میں ان کا جھگڑا ہوتا ہے، آپس میں ان کا اختلاف ہوتا ہے، تو دونوں ایک دوسرے سے آگے بڑھ کر ایک دوسرے کے گھر تک پہنچ جاتے ہیں، ایک دوسرے کے خاندان تک پہنچ جاتے ہیں. بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس سے آگے بڑھ کر بھی لوگ ایک دوسرے کی ریاست، ایک دوسرے کے اسٹیٹ، ایک دوسرے کے شہر سے جہاں وہ بلونگ کرتے ہیں وہاں تک پہنچ جاتے ہیں اور ریاست کے سارے افراد کو برا بھلا کہتے ہیں. مثال کے طور پر سامنے والا کسی خاص علاقے سے تعلق رکھتا ہے، اس نے جھوٹ بولا ہے، اب اس کی غلطی کی وجہ سے اس نے جھوٹ بولا ہے. بعض دفعہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ اس کو جھوٹا بولنے کے ساتھ ساتھ اس کے پورے گھر والوں کو بھی جھوٹا کہتے ہیں کہ تیرے پورے گھر والے جھوٹے ہیں، جس طریقے سے تو جھوٹ بولتا ہے اسی طریقے سے تیرے پورے خاندان کے لوگ جھوٹے ہیں، جس طریقے سے تو دھوکہ دیتا ہے اسی طریقے سے تیرے علاقے کے سارے لوگ دھوکے باز ہیں. یہ بات اللہ کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسا شخص بہت بڑی تہمت لگا رہا ہے، ایسی بات کہہ رہا ہے، ایسے لوگوں کے بارے میں ایک ایسی بات کی نسبت کر رہا ہے جن کے بارے میں، جن کے تعلق سے واقف نہیں ہے وہ، جن سے اس نے معاملہ نہیں کیا ہے. لہذا خلاصہ کلام یہ ہے کہ کسی شخص سے معاملہ کرنے کے بعد اگر ہمیں کوئی غلط تجربہ ملے تو ہمارے لیے مناسب یہ ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو دیکھ کر ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اسی کو برا بھلا کہیں. اولاً تو ایک مسلمان کے لیے یہ ہونا چاہیے کہ اس کے عیب پر پردہ ڈالیں، اور اگر وہ بھی نہیں کر سکتے ہیں تو کم از کم اس برائی کو اسی تک رہنے دیں، اس کے گھر والوں کو برا بھلا نہ کہیں، اس کے خاندان والوں کو برا بھلا نہ کہیں، یا وہ جس علاقے سے اور جس شہر سے آتا ہے اس شہر کے سارے لوگوں کو برا بھلا نہ کہیں. کیونکہ ممکن ہے کہ آپ جنہیں چور کہہ رہے ہیں یا آپ جنہیں جھوٹا کہہ رہے ہیں انہوں نے کبھی جھوٹ نہ بولا ہو، آپ جنہیں چور کہہ رہے ہیں انہوں نے کبھی چوری نہ کی ہو، ان میں متقی لوگ ہوں، ان میں پرہیزگار لوگ ہوں، ان میں نیک لوگ ہوں. لہذا اس قسم کی باتیں کرتے ہوئے ان تمام چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھیں. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو حق بات کہنے سننے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی ذات سے کسی کو تکلیف دینے سے محفوظ رکھے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.